پھر یقین کی قوت ہے اور یہ اعتماد کی اور توکل کی، یہ بہت بڑی نعمت ہے جو کسی کو نصیب ہو. اللہ پہ میرا بھروسہ ہے، حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اور جس معاملے میں آپ اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، وکفا باللہ وکیلا، اللہ پر کافی ہو جاتا ہے اس کے لیے. لیکن اصل بات یہ کہ یہ الفاظ آپ کے دل کی گہرائیوں سے نکلے ہوئے ہوں، اندر سے نکلے ہوئے ہوں کہ میرا اللہ پہ بھروسہ ہے. چاہے رزق کا معاملہ ہو، عزت ذلت کا معاملہ ہو، کسی نفع نقصان کا معاملہ ہو، کوئی کام آپ کرنا چاہتے ہیں، زندگی میں کوئی پیشن ہے آپ کا، تو آپ دیکھیں اللہ اس کو پورا کر دے گا. ہم جب دین کے کسی حکم پر عمل نہیں کرنا چاہتے ہیں تو ہم طرح طرح کے بہانے ڈھونڈتے رہتے ہیں. بات یہ کہ ہم اندر سے خود کنوینس نہیں ہوتے، دین ہمارا پیشن نہیں ہے. اگر پیشن ہو تو ہمارے لیے مشکل سے مشکل راستے آسان ہو جائیں، نہ آنے والی چیزیں ہوتی نظر آنے لگے آپ کو. اور جب انسان کا اللہ پر ایمان ہوتا ہے، یقین ہوتا ہے، اس کا وہ پیشن ہوتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالی اس کی وجہ سے اس کے لیے انہونی چیزیں ہونی کر دیتا ہے. تو بات یہ ہے کہ پہلے تو اللہ پر یقین ہو اور پھر اس کی باتوں پر عمل ہو، تو پھر آپ دیکھیے کہ کیسے کیسے کرشمہ